خلوص نیت سے حصول علم کے لیے کوشاں سکولرز کالج آف سائنس جلال پور پیر والا مسلسل کامیابیوں کی طرف رواں دواں گزشتہ سالوں کی طرح سال 2014 میں بھی جلال پور پیر والا میں نمایاں پوزیشنز کا حصول فرسٹ ایئر ریزلٹ 2014 زیشان خواجہ سن آف اشفاق احمد پری انجینئرنگ گروپ 550 میں سے 491 نمبرز حاصل کر کے جلال پور پیر والا بوائز اینڈ گرلز ونگ میں پہلی پوزیشن حاصل کی سرفراز حسین سن آف زوار حسین پری میڈیکل گروپ 550 میں سے 470 نمبرز حاصل کر کے جلال پور پیر والا بوائز اینڈ گرلز ونگ میں پہلی پوزیشن حاصل کی نور فاطمہ ڈاٹر آف حافظ محمد اسلم آئی سی ایس 550 میں سے 470 نمبرز حاصل کر کے جلال پور پیر والا بوائز اینڈ گرلز ونگ میں پہلی پوزیشن حاصل کی سیکنڈ ایئر ریزلٹ 2014 خواجہ علی رضا سن آف عنایت حسین پری انجینئرنگ گروپ 1150 میں سے 959 نمبرز حاصل کر کے جلال پور پیر والا بوائز اینڈ گرلز ونگ میں پہلی پوزیشن حاصل کی احسن خورشید سن آف خورشید احمد پری میڈیکل گروپ 1150 میں سے 935 نمبرز حاصل کر کے جلال پور پیر والا بوائز ونگ میں پہلی پوزیشن حاصل کی تنویر عباس سن آف کریم بخش آئی سی ایس 1150 میں سے 887 نمبرز حاصل کر کے جلال پور پیر والا بوائز اینڈ گرلز ونگ میں پہلی پوزیشن حاصل کی ویکلی ٹیسٹ سسٹم منتھلی ٹیسٹ رپورٹ کورسز کی تکمیل کے بعد 4 مرتبہ ٹیسٹ کے ساتھ دہرائی داخلہ برائے نیو سیشن فرسٹ ایئر میڈیکل نان میڈیکل اور آئی سی ایس میں رجسٹریشن کا آغاز ہو چکا ہے طلبہ و طالبات کے لیے علیحدہ علیحدہ کیمپسز بی ایس سی تھرڈ ایئر اینڈ فورتھ ایئر کلاسز میں داخلہ جاری ہے وی میک ریئل اسکالرس پرنسپل و انتظامیہ اسکالرس کالج آف سائنس جلال پور پیر والا 0300 224 122 0301 796 2227